बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरे हाथ में इस वक्त इमरान खान साहब का एक 44 साल पुराना इंटरव्यू है। जी हाँ, 44 ईयर्स अगो। मैगज़ीन का नाम है जनाब सूरत। ये सूरत मैगज़ीन कराची से छपने वाला ये माहनामा और मार्च 1981 का इसका शुमारा है। चीफ एडिटर मिसबाहुल इस्लाम, एडिटर सैयद वजाहत अली। और माहनामा सूरत के अंदर इमरान खान का ये इंटरव्यू छपा, जिसकी कुछ सुर्खियां मैं पहले आपके सामने रखूंगा कि मेरी बीवी को थोड़ा बहुत खूबसूरत ज़रूर होना चाहिए। आप ही बताइए कि मैं आखिर इन लड़कियों का क्या करूं। और सुपरस्टार इमरान खान से सीमी जाफरी की एक खूबसूरत गुफ्तगू। इस इंटरव्यू के चंद इक़्तिबासात हम आपके सामने रखते हैं। जैसा कि आपसे हमारा ये प्रॉमिस है, आपसे हमारा ये वादा है कि रोज़ाना की बुनियाद पर हम पाकिस्तान के पहले और अवलीन सुपरस्टार इमरान खान 70 और 80 की दहाई से लेकर आज तक पाकिस्तानी मीडिया के लिए हॉट केक, दुनिया भर के मीडिया के लिए हॉट केक। 70 की दहाई के जब पाकिस्तान के मौजूदा सदर आसिफ जरदारी साहब के मुतल्लिक कहा जाता है कि वो बम्बिनो सनमे के बाहर टिकट ब्लैकमेल किया करते थे, और जब नवाज शरीफ साहब के मुतल्लिक ये कहा जाता है कि वो लाहौर में उनके अब्बा जी उनको उनके शौक़ को देखते हुए, क्योंकि वो अदाकार बनना चाहते थे, तो रंगीला के पास छोड़ गए कि ये मेरा बच्चा उनसे जुगतें लगाना जो है वह सीखें। उस वक्त 70 और 80 की दहाई में इमरान खान सुपरस्टार थे। जी हाँ। और सीमी जाफरी साहबा लिखती हैं कि इमरान खान अपने कमरे में एक कुर्सी पर पांव फैलाए पड़ा था और उसकी टांगें बेड के किनारे पर टिकी हुई थी। आप मुझसे किस किस्म के सवालात पूछेंगी? इमरान खान ने पूछा। दोस्त उसे प्यार से इम्मी कहते हैं। वो एक साहिब तर्ज ऑलराउंडर है और ससेक्स के लिए काउंटी से मैच खेलता है। फिल वक्त PIA के साथ एक मुआहदे के साथ खेलता है। उसने अपने टेस्ट करियर का आगाज़ 1971 में इंग्लैंड में किया, जब वो एक 18 साल का खलंडरा लड़का था। अब तक 9 साला क्रिकेट करियर में वो 27 टेस्ट मैचेस में हिस्सा ले चुका है और उसने 112 विकेटें हासिल कर ली हैं। जब उसने समी विकेट हासिल की तो वह 27 साल की उम्र का लड़का था। सिडनी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पाकिस्तान की 1977 में हासिल की जाने वाली कामयाबी में इमरान खान का बड़ा हाथ था। उसने 65 रन के एवज 12 विकेटें हासिल की थीं। और अब तक जिन खिलाड़ियों को बेहतरीन कारकर्दगी के पेश नज़र खिताबात और टाइटल से नवाजा गया है, इनमें ज़हीर अब्बास बतौर एशियन ब्रेडमैन, आसिफ इकबाल बैसियत मैन ऑफ क्राइसिस मशहूर हैं, माजिद खान को माइटी माजिद के नाम से पहचाना जाता है। इमरान खान को उसकी तमाम तर सलाहियतों और कामरानियों के बावजूद आखिर क्रिकेट का प्ले बॉय क्यों कहा जाता है? और एडलाइटस में मुनक्ता एक वेडिंग में उसे वर्ल्ड सीरीज़ का सेक्सी करेक्टर करार दिया गया था, लेकिन उसकी तारीफ और अजमत के गुण गाते हुए अगर कोई इसे सेक्स सिंबल करार देता है तो इमरान खान को तकलीफ होती है और वो खुश नहीं होता। इस सिलसिले में इमरान खान कहता है कि यह बात हकीकत से करीब तर होगी कि खेल के मैदान में मेरी तमाम तारीफ़ें एक मंजे हुए बॉलर की हैसियत से की जाएं, और आखिरकार मुझे सेक्स सिंबल की हैसियत से प्रोजेक्ट करने में आखिरकार क्या रखा है। मैं अपने तौर पर महसूस करता हूँ कि मेरी तमाम तर कामयाबियों और शोहरत का दारोमदार मेरी बेहतरीन फास्ट बॉलिंग है, और फिर बॉलिंग क्रिकेट में ऐसी चीज़ है जो कि एक आसान फहम है। लेकिन मीडिया को हमेशा से इस बात के अंदर दिलचस्पी थी कि इमरान खान को एक सेक्स सिंबल जो है वो बनाकर पेश किया जाए, इमरान खान के स्कैंडल्स जो है वो निकाल कर लोगों के सामने जो है वो रखे जाएं। इसके ऊपर पाकिस्तानी मीडिया हो या इंटरनेशनल मीडिया, उसकी रेटिंग भी आती थी। ये दो सवालात मैं आपके सामने रखूंगा, यहीं से अंदाज़ा हो जाएगा कि मीडिया इमरान खान से क्या हमेशा से पूछना चाहता था। लोग कहते हैं कि इमरान खान मगरूर है, ख़ास तौर पर लड़कियां कहती हैं, ख़वातीन कहती हैं। इमरान खान ने जवाब दिया, मैं कतई तौर पर ये नहीं समझ सका कि आखिरकार लोग मुझे ऐसा क्यों समझते हैं। शायद वो खिलाड़ियों से किसी ख़ास रवैये के तलबगार होते हैं, लेकिन मैं जावेद मियांदाद और डेनिस लिली की तरह तमाशाइयों को खुश नहीं कर सकता। हकीकतन मैं किसी बड़े हजूम में मुज़ाहमत महसूस करता हूँ, जहाँ यानी इमरान खान हमेशा से शर्मीले हैं। जहाँ तक लड़कियों के साथ मेरे रवैये की बात है तो मैं साफ साफ कह रहा हूँ कि भाई इस किस्म की खराफात के लिए मेरे पास वक्त नहीं है। अगर लड़कियां मेरे पास मोहब्बत के लिए आती हैं और फिर उन्हें मायूस होना पड़ता है तो ये सब कुछ उनका अपना किया धरा है। इनमें से कई अगर मुझे दिन में बेशतर मर्तबा टेलीफोन करें और अगर मैं जवाब ना दूं
تو مجھے نک چڑھا اور مغرور سمجھ لیا جاتا ہے۔ اگر میں ان سے زیادہ تعلقات قائم کر لوں تو بھی چین نہیں، میڈیا ہیڈ لائنز لگانا شروع کر دیتا ہے، لوگ پھر مجھے برا بھلا کہتے ہیں، اور مجھے اب نہیں معلوم، آپ ہی آخر کار بتائیں کہ میں ان لڑکیوں کا مجھے کیا کرنا چاہیے۔ ایک اور سوال عمران خان سے پوچھا گیا کہ آپ ایک بیوی میں کن باتوں کا ہونا ضروری سمجھتے ہیں؟ اچھا، حیران کن نمبر یہ ہے کہ اس وقت بھی میڈیا کو عمران خان صاحب کی چوتھی شادی میں دلچسپی ہے، اور ستارہ شناس علم نجوم کا علم رکھنے والے کئی لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ سال 2025 میں عمران خان کی چوتھی شادی ہوگی، کیونکہ چند عرصہ پہلے فیصل ووڈا صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ عمران خان اگر سیاست میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو انہیں جو ہے وہ طلاق دینا ہوگی۔ کھل کر انہوں نے بات نہیں کی، دو طلاقوں کا انہوں نے ذکر کیا تھا کہ ایک سسٹم نون لیگ کو طلاق دے اور دوسری طلاق عمران خان کو دینا ہوگی۔ اور اب کچھ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب عمران خان جو ہے وہ عمران خان کا اور بشرا بی بی کا جو ساتھ ہے، ستارہ شناس یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ 2025 تک کا تھا، اور 2025 میں عمران خان بقول ان ستارہ شناسوں کے چوتھی شادی کریں گے۔ یہ سوال عمران خان صاحب سے آج سے 44 برس پہلے بھی پوچھا جاتا تھا۔ عمران خان سے پوچھا گیا آپ ایک بیوی میں کن باتوں کا ہونا ضروری سمجھتے ہیں؟ عمران خان نے کہا میرا اس سلسلے میں کوئی مطمئن نظر نہیں، لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ لڑکی عقل مند اور ذہین ہو، ورنہ میں اس کے ساتھ بور ہونا ہرگز پسند نہیں کروں گا۔ وہ دلچسپ اور باصلاحیت ہو کہ مجھے متاثر کر سکے۔ میں بیوی کو صرف خوبصورت دیکھنے کا قائل نہیں، صرف اور صرف خوبصورت دیکھنے کا قائل نہیں، پھر بھی تھوڑی بہت خوبصورتی ضروری ہے، کیونکہ میرے علاوہ بھی بہت سی آنکھیں میری طرف اٹھیں گی، ان میں ایک دلکشی ہو، میں دلکشی کو خوبصورتی پر ترجیح دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے، یعنی عمران خان کہہ رہے ہیں کہ وہ دلکشی کو خوبصورتی پر ترجیح دیتے ہیں۔ میں اپنی بیوی کو شو پیس کی حیثیت سے نہیں دیکھنا چاہتا۔ ان باتوں کے علاوہ اگر ایک لڑکی سچی ہے، یعنی عمران خان اس وقت بھی اس بات کے اوپر یقین رکھتے تھے جس بات کے اوپر وہ آج بھی یقین رکھتے ہیں کہ انسان کو سچا ہونا چاہیے، سچ بولنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ لڑکی سچی اور شگفتہ مزاج ہو تو پھر وہ میرے معیار کے عین مطابق ہے۔ یہی دو باتیں ہیں جو میں کسی بھی لڑکی کے لیے لازمی تصور کرتا ہوں۔ جی ہاں، اور پھر عمران خان صاحب سے پوچھا جاتا ہے کہ جناب آپ کو جو ہے وہ ہمیشہ سے یہ سیکس سمبل جو ہے وہ کیوں جو ہے وہ بنا کر پیش کیا جاتا ہے، اور ہمیشہ سے اس قسم کا کیوں ذکر کیا جاتا ہے آپ کے متعلق؟ تو عمران خان کہتے ہیں کہ یہ میرے لیے خاصا دشوار ہے اس کو جو ہے وہ سمجھنا، اور میں کوئی اس سے زیادہ خوش نہیں ہوتا۔ اور حالانکہ لکھتی ہیں انٹرویو لینے والی خاتون کہ دبلے پتلے اور صاف ستھرے مغربی انداز کے پٹھان کو معلوم ہے کہ اس کے دم سے اب کرکٹ کے میدان میں لڑکیوں کی آمد میں، لڑکیوں کی تعداد میں خاصا اضافہ ہوا ہے، جس کی مثال اس سے قبل نہیں ملتی۔ وہ جہاں کہیں بھی جاتا ہے لڑکیاں اس کی راہ میں ہوتی ہیں، اور ہر عمر کی لڑکیاں اس کے لیے بے چین ہیں، منڈلاتی رہتی ہیں۔ اور آگے چل کر انہوں نے کئی جو ہے وہ خواتین کا ذکر بھی کیا، بھارت کی فلم سٹار زینت امان کا بھی انہوں نے ذکر کیا۔ اور پھر عمران خان سے یہ پوچھا گیا کہ جناب آپ نے ایک کرکٹر کی حیثیت سے اپنے آپ کو کس مقام پر رکھا ہوا ہے؟ تو عمران خان نے کہا کہ میں نے خود کو جو ہے وہ بولنگ کے اعلیٰ معیار کو کے اوپر جو ہے وہ برقرار رکھا ہوا ہے، اور میں یہ سوچتا ہوں کہ میں ایک بہترین فاسٹ بالر ہوں جسے پاکستان نے پیدا کیا۔ عمران خان کا کانفیڈنس آپ 1981 میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ عمران خان سے جب یہ پوچھا گیا کہ اگر آپ کرکٹر نہ ہوتے تو پھر کیا ہوتے، عمران خان نے کہا کہ میں نے کبھی یہ بات سوچی بھی نہیں تھی کہ میں ایک پروفیشنل کرکٹر بن جاؤں گا۔ دراصل میں تو CSS کے امتحان کے لیے ایک ڈگری حاصل کرنا چاہتا تھا۔ یونیورسٹی کی تعلیم ختم کرنے کے بعد میں نے یہ سوچا کہ صرف 2 یا 3 سال کرکٹ کھیلوں گا اور دیکھوں گا کہ میں کس طرح گزر بسر کر رہا ہوں۔ میں نے اس عرصے کو ایک ویکیشن تصور کیا، تعطیل تصور کیا، اور یہی وجہ ہے کہ جب سے میں نے کرکٹ کی ابتدا کی ہے تب سے ٹھہرا نہیں ہوں۔ جب تک میں کرکٹ کھیلتا رہا، شاید ہی اب میں اس کے علاوہ، کرکٹ کے علاوہ جب تک کھیل رہا ہوں اس کے علاوہ شاید میں کوئی اور کام جو ہے وہ کر سکوں گا۔ عمران خان سے پوچھا گیا کہ کوئی ایسا فیصلہ جس کے اوپر آپ کو کوئی پچھتاوا ہو، تو عمران خان نے کہا نہیں، اب تک کوئی ایسی بات نہیں ہے، سب کچھ جو ہوا ہے وہ میری مرضی سے ہوا ہے، اور میری زندگی بہت اچھے طریقے سے گزر رہی ہے۔ تو جناب یہ تھے عمران خان کے 44 سال پرانے 1981 میں ماہنامہ صورت کو دیے گئے انٹرویو کے چند اقتباسات۔ مقصد ان تمام تر چیزوں کا یہ ہے کہ آن لائن کنٹینٹ ہو، اخبار کے اندر کنٹینٹ ہو، ٹی وی چینلز کے اندر کنٹینٹ ہو،
تو سب سے زیادہ جو کنٹینٹ پاکستان کے اندر دیکھا، سنا اور پڑھا جاتا ہے وہ 1971 سے لے کے آج تک صرف اور صرف عمران خان ہے۔ عمران خان آج سے 50-60 برس پہلے بھی میڈیا کی مجبوری تھے اور آج بھی میڈیا کی مجبوری ہے، اور آپ نے اس ویڈیو کے حوالے سے اپنے قیمتی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کرنا ہے اور گائیڈ کرنا ہے کہ عمران خان کی لائف سٹوری کے حوالے سے اس ٹی وی چینلز پر پیش کی جانے والی ویڈیو کو، اس یوٹیوب چینل پر پیش کی جانے والی ویڈیو کو کس انداز سے زیادہ بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔